محمد پورہس مز روزان عبد المجید رینٹ مے ناو اس گئی لڑکہ زو لاپتہ تم ایس گاڑی ہاتھ رمت یت 14 تاریخ درائے تم گاڑی ہاتھ کانپور لوڈ ہت کانپور پہ کور تمو واپس لوڈ چمڑ بھرک تائی تم لوڈ اون سوزک جلندر تراون اتابا چھواتا تائی گوی من چالان حضرت سو چالان بور اس یت اسائی مسے اس بور سو چالان لہذا کہ اٹ پٹھن پتہ اس تم بچن دون کہیں نہ موبائل چلو نہ کان چیز اچھا گورنر صاحب ڈی سی صاحب ایس پی صاحب گزارش کر اس کرو ات مز بھرپور مدد اگر اس تھی ہندوستان کا انگ یہ بنائم سان کچھ پور کر دال سی بچہ پن گئی لہذا کر پاس خدا ڈی سی صاحب ایس پی صاحب گورنر صاحب سارے گزارش کر لہذا کر اس دیتو مدد ات مز اس دیتو بچہ زن واپس بس صحت سلامت اللہ تعالیٰ کر رٹ ان شاء اللہ رحمان اس تر رٹ